نواز شریف کی صحت کے متعلق آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں. ان کے جو ٹیسٹ لیے گئے تھے اب بتایا جا رہا ہے کہ ان کے تمام جو ٹیسٹ ہیں وہ نارمل ہیں, تو کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی جو پریشان کن ہو. اور میڈیکل بورڈ نے جو رپورٹ دی ہے اس کے مطابق نواز شریف کو کوئی بھی شدید نوعیت کی تکلیف نہیں ہے, اور اس میڈیکل بورڈ نے نواز شریف کو اپنی جو سابقہ ادویات وہ استعمال کر رہے تھے انہیں جاری رکھنے کا مشورہ دیا ہے. یہ بھی بتایا گیا ہے میڈیکل بورڈ کی جانب سے کہ نواز شریف کے خون میں یوریا کی مقدار معمول سے تھوڑی زیادہ ہے. خون کے مزید ٹیسٹ اور ایکو کارڈیولوجی کل ہوگی. نواز شریف کو نرم غذا اور پرسکون ماحول کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف کا ذاتی معالج, ان کی مناسب دیکھ بھال جاری رکھے. تمام ٹیسٹ کی رپورٹ آنے کے بعد مریض کا دوبارہ معائنہ کیا جائے گا. تو میڈیکل بورڈ کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف کو کوئی شدید نوعیت کی تکلیف نہیں ہے.